بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم صفحہ نمبر 94 سے شروع کریں گے، اسرا، اس کو سٹارٹ کر دیں۔ اسرا، خاندان، احمد الزوج مہندس، احمد شوہر انجینئر ہے، فاطمہ الزوجۃ فاطمہ بیوی موظفۃ مکتب البریدی، آفس میں، پوسٹ آفس میں کام کرتی ہیں۔ ٹھیک ہے، اب موظفہ کے ساتھ کون سی حرکت ہے؟ موظفتو دمہ، ریزن، وجہ بتائیں۔ اسم کا، تو اسم کے ساتھ تو ہم تنوین لگاتے ہیں، موظفتن ہوگا۔ بالکل، تنوین، یہ موظفتن۔ لأحمد وزوجته أربعته، لأحمد وزوجته أربعة أولاد، اور احمد اور اس کی بیوی کے چار بچے ہیں، ولدانی و بنتانی، دو بیٹے اور دو بیٹیاں، محمد فی السادسۃ عشرۃ، محمد 16 سال کا ہے، محمد کے ساتھ کون سی حرکت ہے؟ محمد، اوکے، محمد کے ساتھ ستی عشوات ہے، محمد 16 سال میں ہے، وہ تلمیذ بالمدرسہ الثانویہ، اور وہ اسٹوڈنٹ ہے سیکنڈری اسکول میں، و محمود، اور محمود اخوہ فی السادسۃ عشرۃ، اور اس محمود اس کا بھائی 13 سال میں ہے، وہ تلمیذ فی المدرسۃ الاعدادیہ، اور وہ ہائی اسکول میں، چلو ہائی اسکول کر دیتے ہیں، مثلا ونادیہ فی التاسعہ، اور نادیہ 9 سال میں ہے، 9 سال میں ہے، وہی تلمیذ تلمیذتن فی المدرسۃ الابتدائیہ، اور وہ پرائمری اسکول میں اسٹوڈنٹ ہے، و لیلا اختہا، اور لیلا اس کی بہن، تفتت عمروہا 40، وہ اس کی عمر 4 سال ہے، تفتت بچی ہے، اس کی عمر 4 سال ہے، وہی فیروزۃ الاطفالی، اور وہ فاطمہ الام تصوح قبل الشمس و تصلی، فاطمہ والدہ اٹھتی ہے سورج طلوع ہونے سے پہلے اور نماز پڑھتی ہے، و احمد الاب والد، نہیں، احمد والد یسو قبل الشمس و یصلی، صبح سویرے، نہیں، سورج طلوع ہونے سے پہلے جاگتے ہیں، و یصلی اور نماز پڑھتے ہیں، تعد زوجۃ الفطور، اور بیوی تیار کرتی ہے ناشتہ، لزوجہا و اولادہا، اپنے بچوں اور اپنے شوہر اور بچوں کے لیے، الساعت السابعہ، یہ جو و احمد الاب کے ساتھ کون سی حرکت ہے؟ احمد کے ساتھ کون سی حرکت ہے؟ تنوین ہوگی سر، احمد، اچھا، احمد کے ساتھ تنوین نہیں آ سکتی، یہ ممنوع من الصرف ہے، اوکے، افعلو کا پیٹرن ہے، اس کے ساتھ تنوین نہیں آ سکتی، دمہ آئے گی، اوکے۔ اگلے لفظ احمد ابن، نہیں، الف لام جب
जब अलिफ लाम अलिफ होता है तो तनवीन नहीं आ सकती। अच्छा, लाम जवजा के साथ कौन सी हरकत है? तो जहता तू ठीक पेन है, और फिर क्योंकि पायलट फाइल है, बन फाइल सकते के साथ दम्मा। अच्छा, ये फतूर के साथ? फुतूरा मकुल ठीक है, बिही और यहाँ पे जो जौज है इसके साथ, लीजो जी हाँ और औलाद दिया। ठीक है, आगे। साथे साबियाती तखरुजु फातिम तखरुजु फातिमतु इला अमलिहा फी मकतबिल बरीदी फातिमा 7 बजे निकलती है अपने काम की तरफ पोस्ट ऑफिस में और यखरुजु अहमदु इला अमलिही और अहमद निकलता है अपने काम की तरफ व यज़हबुल औलादु इला मदारिसिहिम और बच्चे जाते हैं अपने स्कूल की तरफ बाद ज़ोहरी तरजीउल उसरत ज़ोहर के बाद तरजीउल उसरत तू होगा उसरत यस, ज़ोहर के बाद लौटता है ये खानदान यानी फैमिली लौटती है तनावलुल गदाई गदा, गदा के साथ कौन सी हरकत है? गदाऊ गलत। तनाव और खाते हैं गदा गदाऊ नहीं होगा गदा ठीक है, क्यों? मकुल भी मफ़ूल भी ठीक है। और तनावल गदा और वो लंच खाते हैं तुम तस्तरीहु फिर वो आराम करते हैं वफिल मसाई युजाकिरुल औलादु दुरूसहुम और याद करते हैं बच्चे अपना सबक व यकराउल अब्बुल जरीदता और वालिद जो है वो अखबार पढ़ते हैं व तुइद्दुल अम्मु गलत। अशाई तामल खुदा खुदा अशाई। का खाना तामल अशाई सिर्फ खता क्यों आया मफूल भी होने की तरफ मफ़ऊल बिही। तुईदुल उम्मु तैयार करती है वालिदा रात का खाना तुम तजलिसुल उसरता मान उसरत फिर उसरतु तुम तजलिसुल यस, उसरतु मान फिर बैठती है फैमिली एक साथ अमामत तिल्फिजियोन बाजल वक्ती अमा मल तिल्फिजियोनी बाजल वक्ती टीवी टीवी के के सामने। आगे कुछ टाइम टीवी के सामने कुछ ठीक है, टाइम योमल जुम्आती जुम्मे के दिन इजाजतुन ठीक है। यौमल जुम्माती इजाजा, जुम्मे के दिन छुट्टी होती है। ठीक है, जुम्मे के दिन छुट्टी होती है तजतमीउल उसरतु في بيت الجدي والجدتي इकट्ठी होती है फैमिली दादा और दादी के घर में ويأتي الأقارب और आते हैं रिश्तेदार العم والعمة चचा और फुफ्फो والأولاد العمي وأولاد العمتي और चचा की उनकी औलाद बच्चे और फुफ्फो के बच्चे वलखालू वलखालतु मामू और खाला वल औलादुल खालू वल औलादुल खाल खाली और ठीक मामू के बच्चे वल औलादुल खालती और खाला के बच्चे यल अबुल
اولاد الاسرات معا، اور بچے کھیلتے ہیں فیملی کے ساتھ. اسرا کے ساتھ کون شرکت ہے؟ صرف پتہ اسرات اولاد الاسراتی کسرا بچے. اس کو پانی ڈال دے جو، اس میں پانی نہیں ہے، خالی ہے، اجازت کی جو اس کو اسے پانی ڈال دے. اس میں پانی نہیں ہے تو بھائی ڈال دے گا. ایم لوگ ذرا ہولڈ کریں، جاؤ ادھر پانی پی لو، ادھر شور نہ کرو جی، پڑھے آگے. سر یہاں پر کس طرح کیوں آیا اولاد الاسراتی فیملی کے مضاف مسافلے، جی فیملی کے بچے مضافلے ہونے کے ساتھ کس طرح ہوتا ہے؟ وَتَخُذِ الْأُسْرَةَ اور وَتَخُذِ الْأُسْرَةِ اور وَتَخُذِ الْأُسْرَةُ، یہاں پہ اب یہ فائل ہے ذِلْ اُسْرَةُ، اور فیملی پورا کرتی ہے، فیملی گزارتی ہے، یومن سعیدن خوشگوار دن. الکلمات الجدیدہ یورتے اسرتن اوتادن ابتدائیہ فیمری اعدادیہ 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 گرامر اقارب رشتہ دار جن اور اوقات کی مدار مدرسہ اسکول المساء مدارس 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 اسکولوں اسکول کی جمع ہے اسکول مساء شام مع ایک ساتھ البرید آفس مستقبل برید کہتے ہیں پوسٹ کو برید پوسٹ البرید پوسٹ بعض کچھ السادسۃ چھٹے السابعۃ ساتویں سعید خوش ولدان ولدانی دو بچے امن چچا امتن پھپھو تلمیذن اسٹوڈنٹ میل اسٹوڈنٹ تلمیذتن فیمیل اسٹوڈنٹ تتناولو کھاتے ہیں الثالثۃ تیسرے تصفو تیسری تصفو تصفو جاگنا وہ اٹھتی ہے وہ جاگتی ہے جاگتی ہے تو وہ تیار کرتی ہے ثانویتو دوسری ٹھیک ہے سیکنڈری سیکنڈری یا یا مت اے اخن بھائی اختن بہن ابن والد امن والدہ خالن خال مامو خالتن خالا اولاد الامی چچا کے بچے اولاد الامتی پھپھو کے بچے اولاد الخالی مامو کے بچے اولاد الخالتی خالہ کے بچے تجتمعو تم سب اکٹھے ہوتے ہو نہیں تجتمعو سب اکٹھے ہوتے ہیں ٹھیک ہے وہ سب اکٹھے ہوتے ہیں تجتمعون سب پہ جمع ہوگا نا بالکل لیکن یہاں پہ ہم نے وہ فیملی کے لیے استعمال کیا لفظ کیونکہ فیملی کی مونس لفظ ہے اس لیے ہم نے تا لگایا ٹھیک ہے تجزی گزارنا یا پورا کرنا تم گزارتے ہو یا تم سب گزارتے ہو صحیح ہے اجازتن چھٹی
المرحلة مرحلة كيف كتبه له مرحلة هي كتير ليفل. مرحلة مع من كون ساتي كون ساتي किसके साथ, मा मन مع किसके साथ, مع من किसके साथ العمل काम करना يذاكر याद कर वो याद करते हैं करता دروسن है, वो याद करता है دروسن سبق يعد وہ تیار کرتا ہے قبل پہلے الظہر الظہر ظہر مدارسهم ان کے مدرسے یا ان کے اسکول عمر عمر نہیں عمر عمر ایج جی. اچھا ابھی بیک گراؤنڈ میں مشین کا شور تو نہیں آ رہا؟ نہیں سر. ایک منٹ سے آپ بتانا مجھے تھوڑا. آ رہا نہیں آ رہا؟ جی سر آپ آ رہے زیادہ کم کم بھی ٹھیک ہے. چلو ٹھیک ہے جی, دیکھا نا کہ شور زیادہ چلتا دینا. اچھا یہ پڑھیں آگے. تدریب الاول پہلی مشق اکمل کما فی النموذج مکمل کیجیے جس طرح مثال میں ہے. رجع یوسف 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 رجع یوسف امسی لوٹا یوسف کل یوسف یوسف اليوم فاعل کے ساتھ دمہ ہوتی ہے یوسف یوسف اليوم یوسف لوٹا آج سیرجع یوسف سر آپ کی آواز نہیں آ رہی. سیرجع یوسف یوسف غدا یوسف کل لوٹے گا یہ واپس آئے گا. رجع الطبيب امس رجع الطبيب يرجع الطبيب طبيب اليوم سيرجع الطبيب غدا رجع رجع الضابط امس سيرجع يرجع الضابط اليوم سيرجع الضابط غدا رجعت بنت رجعت بنت غلط كثيرا غلط رجعت غلط. جملے کے حساب سے ورب لگائے نا, یہاں پہ جملہ مختلف ہے. یہ مونس رجع کثیرا ہے نا, کثیرا کے حساب سے کوئی ورب لگائے. یہ کہہ دیں کہ لڑکی بہت زیادہ کل ہنسی. سر آپ کی آواز نہیں آ رہی. جو پہلا ہے نا ہم نے پڑھا ہے نا زہیق کا تل بنتو کثیرن امسی, ٹھیک ہے. اگلے دو غلط ہیں. اچھا سر یاد ہے یس تل بنتو کثیرن غلط.
تزهقل بنت كثيرا. ठीक है, تزهقل جی سر تزهقل بنت كثيرا اليوم ستزهقل بنت كثيرا غدا. اوكي. आपकी आवाज नहीं आ रही. فحص جی سر ابھی پڑھ لیتی ہوں. فحصت تل ممرضت امسی فح پھر ہے تف حاصل ممرضت غدن انی تف حاصل ممرضت اليوم تف حاصل تف حاصل اليوم غلط. تف حاصل تفاصل ممرضة اليوم مضارع کے آخر میں دمہ ہوتی ہے. تفاصل تفاصل ممرضة اليوم ستفاصل ممرضة غدا يا شم شمل شمت شمت البنت الوردة أمسي غلط. وردتا. وردة أمسي وردة أمسي تشم البنت وردة اليوم ستشم ستشم البنت الوردة غدا سميرة تقرأ سميرة الكتاب بي قرأت سميرة الكتاب أمسي كتاب أمسي غلط. كتابة. مفل بي كتاب قرأت سميرة الكتاب أمس تقرأ سميرة الكتاب اليوم ستقرأ سميرة كتاب غدا سفينة ركب أحمد السفينة أمس يركب أحمد السفينة اليوم سيركب أحمد السفينة غدا لبس قمال القميص أمسي قمال القميص أمسي يلبس قمال القميص اليوم سيلبس قمال القميص غدا الطباخ الطعام أمسي طبق الطعام مال أمسي يطبخ طعام أمسي سيطبخ طبق الطعام غدا الطعام غدا لكن
التدريب الرابع. التدريب الرابع تو نہیں لگ رہی مجھے، یہ تدريب الثانی ہے. التدريب الثانية، تخيل الإجابة الصحيحة. ہاں یہ تدريب الاول ہے تو پھر اگلی تدريب الثانی ہے. لکھا ہوا انہوں نے ٹو ذرا عجیب سا لیکن ہے ٹو. جی سر. التدريب الثاني، تخير الإجابة الصحيحة. تخير الإجابة الصحيحة. إجابة الصحيحة. سر اس طرح مجھے إجابة الصحيحة. ٹھیک ہے کیا ہوا بولے؟ کچھ نہیں سر، صرف وہ مطلب حرکات میں غلطیاں ہو جاتی ہیں. کوئی تو کوئی مسئلہ نہیں. نیکسٹ. تخير الإجابة الصحيحة من بين الإجابات. أمام كل سؤال. یہ جو لفظ ہے یہ اس کو پڑھیں آپ. تدريب الثاني. ٹھیک ہے. اچھا مطلب کیا سوال تخیر منتخب کریں یا منتخب کریں اجابت صحیح صحیح جواب من بین الاجاباتی امام کل سوال جو جو ہر سوال کے آگے جواب دیے گئے ہیں. ہر سوال کے آگے جو جوابات لکھے گئے ہیں ان میں سے صحیح جواب کو منتخب کریں. آگے نیکسٹ. کوئی کام ہے تو کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں، آرام سے. میں تھوڑا رک جاتا ہوں. سہیلی کا میسج ہے؟ نہیں سر، وہ سسٹر میسج کر رہی تھی، کام تھا. میں آرام سے کر لیں، میسج کوئی مسئلہ نہیں. میں تھوڑا رک جاتا ہوں. الموظفة employ. جی employ کو موظفة کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تقضی یومها فی العمل. تقضی یومها فی عملی. ٹھیک ہے. الموظفۃ تقضی یومہا فی العمل. صحیح ہے. احمد الزوج. ایک آپ نے چھوڑ دیا. انا اشرب القہوۃ. ٹھیک ہے. احمد الزوج مہندس. احمد الزوج مهندس. لفاطمة ولداني. ٹھیک ہے. تصحو فاطمة. بعد الشمس. قبل الشمس. تصلي فاطمة قبل الشمس.
الأقارب العم والعمة والخال والخالة تجلس الأسرة بعد العشاء أمام التلفزيون يذهب الأولاد إلى مدارسهم في الصباح تعمل ليلى في مكتب البريد التدريب الثالث كون جملا تامة باستخدام المجموعات الآتية باستخدام المجموعات مجموعات الآتية مكلماتي مکمل کیجیے جملے کو یا بنائے جملے ٹھیک ہے بنائے کون کا مطلب ہوتا ہے بنائے ٹھیک ہے بنائے جملے تام متن باستخدامی باستخدامی مدد کسے کہتے ہیں تام کسے کہتے ہیں مکمل کریں مکمل جملے بنائے مکمل جملے بنائے استخدام المجموعہ استعمال کرتے ہوئے نیچے دیے گئے کلمات کے مجموعات کو استعمال کرتے ہوئے احمد الزوج مہندس فاطمہ تسحب قبل الشمس ترجع الأسرة بعد الظهر يذاكر الأولاد في المساء تجتمع الأسرة في يوم الجمعة تجتمع الأسرة في بيت الجد تجتمع الأسرة في بيت الجد ٹھیک ہے تقضي الأسرة يوما سعيدا يقرأ الأب الجريدة پڑھتے ہیں والد اب جريدة تعد الأم طعام الأشياء طعام کے ساتھ کون سی حرکت ہے طعام العشاء ٹھیک ہے الأسرة تجلس الأسرة معا أمام التلفزيون التدريب الرابع أكمل الجمل الآتية أكمل جمل الآتية باستخدام الفعل المناسب مکمل کریں نیچے دیے گئے جملوں کو مناسب فعل کو استعمال کرتے ہوئے
يقرأ الجريدة. الطبيبة فحص المريض. फहासा أنتما मर्द के लिए होता है, ये तबीबा मोनस है, औरत है। فحصت المريض. ठीक है, أنتما تقرأ الجريدة. तकरा, वो तकरा जो होता है वो एक बंदे के लिए होता है, यहाँ पे दो है। أنتما تقرأان. ठीक है, تقرأان الجريدة. هم يقرؤون الجريدة. يقرؤون الجريدة. ठीक है, أنتن تأكلن الفاكهة. مال مكتب العمل يعني يعمل مكتب البريد. काम करता है पोस्ट ऑफिस में. ठीक है, कमाल या मालूम, या चलो या मालूम फी मकतब बरीदी, चलो ठीक है। انتم تذهبون كثيرا. ठीक है, अंत जी सर. सही है, नेक्स्ट। आगे आवाज आ रही है? काम है तो कर ले, कोई मसला नहीं, आराम से मैसेज कर ले। नहीं सर, मैसेज नहीं करेगा. अच्छा, वाफात मत से कोई आवाज नहीं आई मुझे, पता कौन सी फेल रहा है आपने। लैला व फातिमा तु तखरुजु, एक औरत के लिए होता है, ये दो औरतें हैं। तखरुजानी. चलो ठीक है, तखरुजानी, ठीक है। मिनल पे आना اكتبل انا اكتبل انوانل انوانو وال اسم اكتب اكتب انا اكتب انا اكتب الانوانو وال اسم جنينا هن يقرؤون الكتاب. يقرؤون غلط. يقرؤون الكتاب. ठीक है, يقرؤون الكتاب. next. التدريب الخامس أكمل كما في النموذج. مكمل كيجي جسدها مثال مهي. أزهك كثيرا. أزهك كثيرا. إزهك كثيرا فعل أمر ہے، یہ فعل أمر كثيرا. إزهك كثيرا. إزهك میں ہستے. غلط، ازحکی عورت کو حکم دیا جاتا ہے، جس سے آپ عورت ہیں نا، میں آپ سے کہتا ہوں کہ ہنسو تو میں آپ سے کہوں گا ازحکی. ازحکی، ٹھیک سر. پہلے امر اور یہ مخاطب کے لیے ہے اور یہ فیمیل کے لیے ہے. فعل امر تو ہوتا ہی میں یہاں سے مخاطب کے لیے ہے، جہاں تک مجھے پتا. جی سر. ٹھیک ہے، اچھا. دو مردوں کو جب میں کہوں گا کہ ہنسو تو میں انہیں کہوں گا ازحاقا. ازحاقا اور ازحاقو دو سے زائد. ٹھیک ہے،
इस हक ना ये है दो से चार औरतों को, ठीक है, इस हक का दो सिर्फ मर्द दो मर्द और दो औरतों दोनों को, ठीक है, इस हक का दो मर्द और दो औरत दोनों के लिए इस्तेमाल होगा, ठीक है, आगे उक्तुबी और उक्तुबा उक्तुबु उक्तुबना इश्रब इश्रबी इश्रबा इश्रबु इश्रबना कुल कुली कुला कुलू कुलना ये उदखल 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 उदखली उदखला उदखलो उदखलना उखरुज उखरुज उखरुजी उखरुजा उखरुजू उखरुजना इकरा इकरा इकराई इकराई और इकरा इकराऊ इकराना इर्जिया इर्जिया गलत ارجعي ارجعي اور ارجعي ارجعا ارجعوا ارجعنا ارجعوا ارجعنا فيه انظر انظري انظر انظري اور انظروا انظرا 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 انظرنا التدريب السادس التدريب السادس سمبل پڑھیں تدريب السادس تدريب الف لام نہ پڑھیں جی سر تدريب السادس اكمل اكمل الجمل الآتية جمل الآتيتا جمل الآتيتا جملا صرف یہ فعل ہوا مفعول بھی مفعول بھی ٹھیک ہے مکمل کرو یہ فعل ہو گیا اور پھر جملا مفعول آتیتا آتیتا بھی مفعول بھی نعت منوت کی وجہ سے اس کے اوپر فتح ہے ٹھیک ہے مستقدما فعل الامر امر المناسب مکمل کیجئے نیچے دیئے گئے جملوں کو مکمل کیجئے نیچے دیئے گئے جملوں کو فعل امر مناسب فعل امر کو استعمال کرتے ہوئے مناسب یا کمال اقرا یا کمال اقرا یا سمیرۃ اذهبی یا اطفال اقرأوا یا بناتو اقرأنا یا کمالو و یا یوسفو
इजलिस इजलिसा, ठीक है। हाँ या फातिमतु व या नादियतु कुला। ठीक है। या सईदु या सईदु किफ भी हो सकता है, या सईदु किफ, या फातिमतु, या लैला, या व या समीरतु। भाई क्या होगा यहाँ? कुलना, ठीक है। हाँ या समीर या अक्षर या समालू या अक्षर कुमार समीर और अहमद। क्या होगा क्या? इजरिब इद्रिबू, आखिर में वो अलिफ आ जाएगा। इद्रिबू ये पढ़ा है ना अभी आपने, वो अलिफ वही इद्रिबू आ जाएगा। यहाँ पे रुकते हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। कोई क्वेश्चन है तो पूछ लें।